السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان 24 نیوز، میں ہوں آپ کی ہوسٹ شمائلہ خان۔ ٹھٹہ سے رپورٹ کر رہے ہیں محمد حنیف حولانی۔ مکلی کے قریب نیو مسلم بستی میں الخلاص نیو مسلم ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے نیو مسلم غریب مسلم خاندانوں میں راشن تقسیم کیا گیا اور روضہ افطار بھی کروایا۔ اس موقع پر مسلم خاندانوں کے سربراہ محمد علی شیخ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ الخلاص نیو مسلم ویلفیئر ٹرسٹ کے بانی شیخ محمد عبدالصحاب کی دین اسلام کے لیے بڑی قربانیاں ہیں اور سینکڑوں خاندانوں کو دین اسلام میں داخل کروایا ہے۔ ان نیو مسلم خاندانوں کی ہر خوشی غمی میں ان کی مدد کرتے رہتے ہیں اور آج اس غریب مستحق خاندان میں اس مہینے میں راشن تقسیم کر کے ان کے چہروں پر رونق پیدا کی ہے۔ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ پاک شیخ محمد عبداللہ صاحب کے ہاتھ مضبوط کرے تاکہ وہ غریب مستحق خاندانوں کی مدد کر سکیں۔ آخر میں نیو مسلم خاندانوں نے مل کر ان ڈونرز کے لیے دعا کی جو الخلاص نیو مسلم ویلفیئر ٹرسٹ کے سربراہ شیخ محمد عبداللہ صاحب کے ساتھ تعاون کرتے ہیں۔